वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच डॉक्टर नबी हाली खान के साथ। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी जो है जनाब, उसके ड्राइवर की मुबैना गफलत सामने आई है, जिससे 5 शहरी जो है वो अपनी जान से गए हैं। अभी ये इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक जो हादसे की वजह करार दी जा रही है, जहां भाग होने वाला जो रिक्शा ड्राइवर है और उसमें सवार जो 4 कमसिन तलबा और तालिबात थे वो इस दुनिया में अब नहीं है, और ड्राइवर की गफलत की वजह से जो है ये तमाम तर वेस्ट मैनेजमेंट का जो ट्रक था वो उस रिक्शे पे उल्टा है। इस पर मैंने पहले भी जो है वो प्रोग्राम किया है बाकायदा तौर पे, लेकिन अब जब से रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक हमने इसको जो है वो तफसीलन मैंने कहा कि आज आपके साथ ये बताऊं कि जिम्मेदार जो है वो प्राइवेट कंपनी को करार दिया जा रहा है। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट जो कंपनी है, बाकायदा तौर पर इनकी जो गाड़ियाँ हैं उनके ना तो रूट परमिट हैं, ना ही उनके पास जो है वो कोई ऐसे सर्टिफिकेट है जिसमें आप ये देख सकें कि इनकी गाड़ियां जो है वो सही जा रही हैं, ब्रेकें फेल है, गाड़ियों की हालत जो है वो ठीक नहीं है। बहरहाल इसी के साथ जो जिम्मेदार इस कंपनी को ठहराया जा रहा है, इसके साथ जो मुआहिदा किया गया था वो भी मनसूख कर दिया गया है, और इस कंपनी को ठेका देने वाले अफसरान जिन्हें इस बात से कोई गर्ज नहीं कि किसी की जान जाती है या क्या होता है, वो अभी तक उनकी तरफ से जो है वो कोई बयान नहीं आया। सरकारी अफसरान की मुबैना कमीशन हासिल करने के लिए हर हद तक जो है वो ये फैसले करते हैं, ना इन्हें अपनी गाड़ियों के होश है, ना इन्हें अपने ऑफिस के होश है, ना इनको अपने ऑफिस में रखे हुए फर्नीचर का होश है। कबाड़ खाना जो है वो सरकारी ऑफिस जो है वो मंजर पेश करते हैं और कोई पूछने वाला नहीं है। और इसी तरह इनकी गाड़ियों का भी हाल है, जिसमें कोई फिटनेस सर्टिफिकेट तक इनकी गाड़ियों के पास मौजूद नहीं है। ये हादसा बहुत बड़ा सबूत है इस चीज़ का कि जो सरकारी तौर पर गाड़ियां इस वक्त रवा दवा हैं सड़कों पर, उनके फिटनेस सर्टिफिकेट होने चाहिए, और ड्राइवर्स की गफलत के हवाले से भी कि ड्राइवर्स की जो है वो प्रॉपर इनकी ड्यूटीज़ होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि 48-48 घंटे एक ही जो है वो ड्राइवर वो ट्रक चला रहा है, जिसकी वजह से इस तरह के हादसा रौनुमा होते हैं। आइए रिपोर्ट देखते हैं मोहम्मद शहजाद की, और उसके बाद वो हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है, बाकी की तफसीलात उनसे जानते हैं। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के ड्राइवर की मुबैना गफलत से 5 शहरी जिंदगी की बाजी हार गए। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक हादसे की वजह तेज रफ्तारी थी, जहां भाग होने वालों में रक्षा ड्राइवर और 4 कमसिन तलबा और तालिबात थे। रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने तमाम तर वाकया का जिम्मेदार प्राइवेट कंपनी को करार दिया है और उसके साथ होने वाला वादा भी मनसूख कर दिया है। जबकि हकीकत यह है कि इस कंपनी को ठेका देने वाले अफसरान जिन्हें इस बात से कोई गर्ज नहीं कि किसी की जान जाती है, उन्हें अगर गर्ज है तो अपनी कमीशन से। हमारे माशरे में कमीशन इस कदर तूल पकड़ चुकी है कि सरकारी अफसरान कमीशन हासिल करने के लिए हर हद तक चले जाते हैं। कीमती जानों के ज़िया की अगर शफाफ इंक्वायरी की जाए तो उसके ताने बाने बहुत ऊपर तक चले जाएंगे। न्यूज के जराये के मुताबिक जिस डंपर की वजह से ये हादसा पेश आया, उसका फिटनेस सर्टिफिकेट आखिरी बार 2022 में हासिल किया गया था। उसके बाद उसका फिटनेस सर्टिफिकेट ही नहीं लिया गया, क्योंकि खुदादाद में जहां इंसाफ का हसूल मुश्किल है, वहीं पर सरकारी अदारों की मनमानियों से शहरी मौत के मुंह में चले जाते हैं। जी नाजरीन, आपने ये रिपोर्ट देख ली है। एक बहुत बड़ा सानिया, बहुत बड़ा हादसा जिसमें मासूम बच्चों की जानें गई हैं, ये एक बहुत बड़ा नुकसान है। इसका दर्द वो वालिदैन बता सकते हैं जिनके बच्चे इस दुनिया में नहीं रहे, और ये जो वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी है, इसके ड्राइवर की गफलत की वजह से जो है वो ये हादसा पेश आया। 2022 में फ़िटनेस सर्टिफिकेट लिया गया और उसके बाद इस गाड़ी का कोई फ़िटनेस सर्टिफिकेट जो है वो मौजूद नहीं था। सूरत हाल यहाँ पर ये है कि आखिर हम इस तरह की हरकतों सकनात में क्यों मुलविस हैं। अगर सरकारी गाड़ी है तो इसका मतलब ये है कि वो जो मर्ज़ी करे, उसे पूछने वाला कोई नहीं है। इसके अंदर की मामलात क्या हैं, ये ड्राइवर कहाँ से निकला, रिक्शे को कैसे हिट किया गया, रिक्शे में सवार बच्चों की तादाद कितनी थी, और वो बच्चे सुबह स्कूल जा रहे थे, अपने घर से निकले थे, रिक्शा ड्राइवर भी नहीं बचा, वो बच्चे भी नहीं बचे। और अल्लाह माफ़ करे, जिन्होंने अपनी आँखों से ये हाल और ये मंज़र देखा है, उनके रोंगटे खड़े हो गए थे। जो जिस तरीके से बच्चों का और उस ड्राइवर का जो है वो हशर हुआ उस एक्सीडेंट में, और इसका आंखों देखे जो ऐनी शाहिद हैं वो भी मेरे पास यहाँ पर मौजूद हैं, और हमारे रिपोर्टर हैं, उनके घर से 2 किलोमीटर के फासले पर ये वाक़या हुआ, और वो मुझे भी बता रहे थे कि वो बच्चों को सुबह स्कूल छोड़ने जा रहे थे, तो उन्हें इस हादसे के बारे में पता चला, तो वो जाए वकुआ तक पहुँचे और उन्होंने अपनी आंखों से सारी सूरत हाल देखी है। तो मैं फिर जो है वो शहजाद साहब से कहूँगी कि वही आगे जो है उसको कंटिन्यू करें और बताएं कि ये किस तरह से जो है वो ये हादसा हुआ है, एक्चुअल सिचुएशन क्या थी। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। देखें, हमने पहले भी इस तरह के मामला पर बहुत प्रोग्राम किए हैं, ठीक है, आवाज़ भी उठाई है जी। हमारे ये जो सरकारी अदारे हैं डॉक्टर साहब, इनकी मनमानियाँ और इनकी जो इनके अंदर के मामला जो है ना वो इस लेवल पर पहुंच जाते हैं कि बाज़ दफ़ा बड़े बड़े हादसे जो है ना वो रूनुमा हो जाते हैं। ठीक है, अभी कुछ दिन पहले सिलेंडर धमाके आए हुए, उसके ऊपर भी हमने प्रोग्राम किया। वो भी गफलत थी सरकारी महकमों की
ٹھیک ہے اداروں کی. اور یہ بھی یہ دیکھیں یہ کتنا بڑا ادارہ ہے LWMC, اور یہ ان کی کھلی غفلت ہے, اور ان کی جو ہے نا وہ سراسر ان کے جو افیسران ہیں ان کے اوپر اس کی ذمہ داری جو ہے وہ عائد ہوتی ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں ان ماؤں کا ان بچوں کا کیا قصور ہے جنہوں نے صبح اسکول کے لیے اپنے بچوں کو تیار کیا, ٹھیک ہے, اسکول بھیجنے کے لیے, اور کچھ ہی دیر بعد ان کے گھروں میں لاشیں آ گئیں, ان کے گھروں میں صف ماتم بچھ گیا, اور اس کی ذمہ داری جو ہے وہ کوئی بھی ادارہ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے, LWMC والے کہتے ہیں کہ یہ تھرڈ پارٹی کانٹریکٹ ہے جس کو ہم نے ٹھیکہ دیا ہوا ہے کوڑا اکٹھا کرنے کا. صحیح. ٹھیک ہے, یہ کوڑے کا ٹرک تھا جو ایک طرف سے آ رہا تھا, اور وہ کراسنگ تھی, وہاں یو ٹرن تھا, وہاں پہ تھوڑا سا ون وے ہوا اور آگے سے رکشہ آیا اور اس کے ساتھ ٹکرایا. اور یہ ڈاکٹر صاحب یہ بہت بڑا ٹرک تھا. ایک تو چھوٹے ٹرک ہوتے ہیں نا جو گلی محلوں میں چلتے ہیں, ایک جو مین ٹرک جو مین کوڑا لے کے باہر جو محمود بوٹی کی طرف جو ان کا ڈمپنگ پوائنٹ بنا ہوا ہے وہاں جب جو انہوں نے پہنچانا ہے وہ ٹرک تھا بڑے والا. ٹھیک ہے, تو وہ رکشہ اس کے نیچے ایسے لگ رہا تھا جیسے بالکل ایک چھوٹی سی چیز ہے, وہ اتنا بڑا ٹرک تو رکشے کے اوپر ویسے چڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے اوپر یہ گرا رکشہ کا, اور رکشے کا تو بالکل کباڑا ہو گیا, اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں کتنی قیمتی جانیں اور چھوٹے بچے وہ ضائع ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے, وہ جو ہے نا وہ اپنے خالق کی سے جا ملے ہیں. اور یہ دیکھیں یہ قصور کس کا ہے. اگر ایک عام آدمی ٹریفک کا سگنل کاٹتا ہے, عام آدمی ون وے آتا ہے, ٹھیک ہے, ہم جیسے بندے جب کسی کوئی ٹریفک کی وائلیشن کرتے ہیں تو ایک بھاری چلان سے ہمیں گزرنا پڑتا ہے, بھاری چلان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, جگہ جگہ وارڈنز کھڑے ہوتے ہیں جو ہمیں پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ ون وے کیوں آ رہے ہو, آپ نے ہیلمٹ کیوں نہیں پہننا, آپ نے گاڑی کی بیلٹ کیوں نہیں لگائی, ٹھیک ہے, آپ نے گاڑی یہ اس طرف کیوں لے کے جا رہے ہیں, اس لین میں کیوں نہیں لے کے جا رہے. یہ ساری چیزیں ہر بندے کے لیے پوچھنے کے لیے بندے کھڑے ہوتے ہیں, وارڈنز کھڑے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن یہ LWMC کی گاڑیاں ایسی ہیں کیونکہ سرکار کا کام کر رہی ہیں. ٹھیک ہے, نہ یہ بھی سرکاری پروٹوکول انجوائے کرتے ہیں. ٹھیک, یہ نہ تو ان کو کوئی ٹریفک کا وارڈن پوچھتا ہے, نہ انہوں نے کوئی لائن کی پابندی کرنی ہوتی, نہ انہوں نے ون وے کی پابندی کرنی ہوتی ہے, نہ انہوں نے کوئی اشارہ دیکھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بس جدھر ان کا دل کیا, جدھر ان کا منہ کیا, ادھر چل پڑے. اور یہی ہوا ہے اس دن صبح بھی جب یہ رکشہ اس ڈمپر کے ساتھ ٹکرایا. اور اس کے بعد دیکھیں ڈاکٹر صاحب کہ ایک کوہرام تھا پورے لاہور میں. ٹھیک ہے, مچ گیا, وہ وزیر اعلیٰ تک نے اس پہ نوٹس لیا, لیکن اس کے بعد بالکل خاموشی ہو گئی. ایسا ہی ہوتا تمام کے تمام ہے, ٹریفک کے تمام افیسران, پولیس ڈپارٹمنٹ کے تمام افیسران, ٹھیک ہے, LWMC کے کہنے کی حد تک ہم نے دیکھا تو نہیں ہے کوئی موقع کے اوپر LWMC کا کوئی افسر. ٹھیک ہے, لیکن ان کا موقف یہ ہے کہ ہمارے تمام افیسران موقع پر پہنچے. شاید ان کا کوئی چھوٹا موٹا والدین کہاں ہیں جن کے وہ بچے تھے, والدین تو اپنے گھروں میں ہیں, وہ تو بیچارے رو رہے ہیں اپنے بچوں کو. ٹھیک ہے, وہ تو اپنے بچوں کو یاد کر کے رو رہے ہیں. ان کو کون سا منحوس وقت تھا, کون سی ایسا دن کی شروعات تھی کہ جو ان کے بچوں کو ٹھیک ہے نا اس خوفناک حادثے کی زد میں لے آئی. اور دیکھیں یہ جو محکمے ہیں, یہ اس کے بعد کی بات دیکھیں کہ کوئی بھی محکمہ ذمہ داری قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب ایک ٹرالا ایک گاڑی جب کنٹریکٹ میں آتی ہے تو اس کا باقاعدہ فٹنس سرٹیفکیٹ لیا جاتا ہے. اس کے ڈرائیور جو اس کو دے, اس کے سارے ٹیسٹ ہوتے ہیں کہ ڈرائیور باقاعدہ نشے تو نہیں ہے کہیں, ٹھیک ہے, کہیں وہ نشے میں تو نہیں بیٹھا ہوا, اس کا باقاعدگی سے ٹیسٹ ہوتا ہے ہر 6 مہینے بعد. اور یہ دن کے ٹائم میں, یہ بھی کون سا رات کا ٹائم تھا جو اس کی طرف بھی آ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب. ٹھیک ہے, اور یہ دیکھیں اس کے, لیکن یہ ایسے ٹرالے ہیں, آپ ان کی حالت دیکھ رہے ہیں LWMC کے جو ٹرالے کوڑا لے کے جاتے ہیں, ان کی حالت دیکھیں کہ ڈاکٹر صاحب وہ آپ کو ویسے دیکھتے پتہ چل جائے گا کہ یہ ٹرک کی یہ فٹنس نہیں ہے. ان کی آپ کو لائن لینتھ ہی نہیں آپ کو ٹھیک نظر آئے گی. اگلے ویل دوسری ایک طرف جا رہے ہوں گے, پچھلے دوسری طرف جا رہے ہوں گے, اور جو اس کے اوپر جو ڈرم پڑا ہے وہ تیسری طرف جا رہا ہوگا. مطلب وہ ڈرم ہی اتنا ہیوی ہے, وہی ڈرم ہی گرا ہے شاید. اور یہ الٹا ہے باقاعدہ, وہاں پر کوڑا بکھرا ہے, پوری سڑک بلاک رہی ہے تقریباً 6-7 گھنٹے. ٹھیک ہے, اور وہ بچوں کی لاشیں وہاں سے اٹھائی انہوں نے, ریسکیو والوں نے آ کے. ڈاکٹر صاحب دیکھیں کتنا بڑا المیہ. اس سے پہلے وہ سلنڈر دھماکہ ہوا تھا, اس کے بعد اگلے دن پورا لاہور کے جنہوں نے سلنڈر کی دکانیں بند کر دی, لیکن ایکشن کوئی بھی نہیں ہوا, ویسے کا ویسا ہی ہے. اب یہ دیکھیں یہ دھماکہ ہو گیا, اس کے بعد بھی کوئی
1% بھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی ڈمپر کو اس کا کوئی روٹ تعین کیا جائے, اس کا کوئی ٹائمنگ رکھی جائے. حالانکہ جتنے بھی مہذب ملک ہیں تمام میں جب سکول کے وقت ہوتے ہیں تو ہیوی ٹریفک جو ہے نا وہ سڑکوں کے اوپر آنے سے روک دیتے ہیں, لیکن پاکستان میں اس طرح کا کوئی ایسی بات نہیں ہوتی, اگر ہو بھی تو اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا. اب دیکھیں جو لاہور سے باہر سے جو ٹرک آتے ہیں, ٹھیک ہے, جو کارگو کے ٹرک آتے ہیں, جو بڑے کنٹینر آتے ہیں, ان کا ایک وقت مقرر ہے کہ انہوں نے رات 11 بجے کے بعد لاہور میں انٹر ہونا ہے اور صبح طلوع آفتاب سے پہلے انہوں نے لاہور سے باہر نکل جانا ہے, ٹھیک ہے, ان کا یہ ایک وقت مقرر ہے. لیکن یہ دیکھیں یہ کنٹینر جتنے بڑے ٹرک ہیں ان کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے. یہ جب دل کرے ان کا یہ رات کو پھریں, یہ صبح کے وقت پھریں, سڑکوں کے اوپر پھریں, یہ مین سڑکوں کے اوپر پھریں, یہ گلیوں کے اندر پھریں, ٹھیک ہے, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی روکنے والا نہیں ہے. اور یہ اس کا پہلا واقعہ نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس سے پہلے بھی یہ واقعہ ہو چکا ہے. LWMC کی زد میں آ کر پہلے بھی شہریوں کی ہلاکتیں ہو چکی ہیں. زیادہ پرانی بات نہیں کرتے, ابھی کچھ عرصہ پہلے شاد باغ میں بھی ایک ایسا ہی حادثہ پیش آیا تھا جس میں 2 بھائی فوت ہو گئے تھے اور ایک معذور ہو گیا تھا, ٹھیک ہے نا, ایک ہی خاندان کے. اور یہ دیکھیں جب یہ اس طرح کے حادثے ہوتے ہیں تو پورے خاندان ڈاکٹر صاحب اجڑ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. وقتی طور پر اس کے اوپر جو افسران ہیں وہ سوگ منانے کے لیے تو آ جاتے ہیں, بیان دے دیتے ہیں تھوڑے سے, تو اس کے بعد کوئی بھی اس کا عملی کام اس کے اوپر کوئی بھی نہیں ہوتا. اب یہ دیکھیں LWMC کی ہٹ درمی دیکھیں کہ وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارا اس کے میں قصور ہی نہیں ہے. بھئی قصور کس کا ہے؟ اس کو ہائر کس نے کیا ہے, ٹھیک ہے, اس کو فٹنس سرٹیفکیٹ کس نے دیکھے ہیں؟ صرف انہوں نے یہ کیا ہے کہ یہ جو کمپنی کا ٹرک تھا اس کے ساتھ انہوں نے کنٹریکٹ جو ہے وہ منسوخ کر دیا.